गैंग रेप की एफआईआर अपने मियां और अपने देवर गजम्फर के खिलाफ करवाई, जिसके साथ गैंग रेप हुआ, वो भी अल्लाह को प्यारी हो चुकी हैं। इन्होंने कत्ल किए। जो पुलिस की तफ्तीश है उसका रुख बदलने वाली बात थी। अब इसमें एक बड़ी अहम चीज़ है, अहम पॉइंट था इसमें। वो अहम पॉइंट ये था कि कुछ 1-2 माह पहले ये जो मदैया और उसकी बहन है, ये मुख्तलिफ लोगों से कहती थी कि एक ना एक दिन पुलिस ने हमारे तक पहुंच जाना है। कत्ल करने में शामिल नहीं थे, लेकिन इनके सीडीआर्स ने डाटा लिए तो हमें जो डबल मर्डर का रुख है वो इधर जाता हुआ नजर आया। वो उसी घर में मौजूद थी जहाँ पे कत्ल हुआ। 8 मई को एक बड़ा अफसोसनाक वाकया रूनुमा होता है। हमें कॉल आती है जी कि एक माँ बेटी को बेदर्दी से बजरिया फायर कत्ल कर दिया गया। इतला पाकर हम मौके पर पहुंचते हैं तो देखते हैं कि वहाँ पे माँ बेटी की डेड बॉडी कमरे में पड़ी होती है और बेटी को जो उनसे है वो ऐसे लग रहा था जैसे वो सो रही थी तो उसको कत्ल कर दिया गया। और माँ उसकी डेड बॉडी से क्राइम सीन से ऐसे लगा कि उसने कोई मजामत की हमलावरों के साथ। तो क्राइम सीन यूनिट को तलब कर लिया जाता है। जनाब डीएसपी साहब अदनान मलिक साहब मौके पर पहुंच जाते हैं। जनाब डीपीओ साहब गुजरात जनाब अहमद नवाज शाह साहब ने खुसूसी हदायत की कि जो ये डबल मर्डर है इसको हर कीमत पर ट्रेस होना चाहिए। इसमें जो हमारे एसपी साहब इन्वेस्टिगेशन है जनाब मेयर रियाज नाज साहब, उन्होंने बड़ी हमारी हेल्प की इस केस में और बड़ी गाइडेंस दी मुझे। तो इसमें जब क्राइम सीन से हम एविडेंस कलेक्ट करते हैं, उसका मुआयना करते हैं, तो उसके बाद जो मदैया इसमें एक एप्लीकेशन देती है जिसमें वो एक शख्स जमशेद को नामजद करती है। मदैया कौन है? वो जो फौजिया और उसकी बेटी मिशाल है जो मर्डर होते हैं, उनकी सौतेली वालदा है, वो मदैया इसमें बनती है। तो जमशेद नामी बंदे को नामजद कर दिया जाता है। जमशेद नामी बंदे को हम हिरासत में ले लेते हैं, उससे इन्वेस्टिगेट करते हैं, उससे भरपूर इन्वेस्टिगेशन की जाती है, उसका हर लिहाज से उसको चेक किया जाता है। तो एक डबल मर्डर के नॉमिनेट मुलजम का कोई इतराफ़ जुर्म या कोई एविडेंस उसका सामने नहीं आता। तो ये बड़ी एक कह लें कि तफ्तीश का जो पुलिस की तफ्तीश है उसका रुख बदलने वाली बात थी। तो इसमें रुख बदल गया पुलिस की तफ्तीश का, क्योंकि हमने बड़ी कोशिश की कि उसके खिलाफ कोई एविडेंस आए। चूँकि डबल मर्डर की एफआईआर थी, एक मुलजम नामजद था, 2 इसमें जो उनसे नामालूम थे, तो ये हो ही नहीं सकता कि जिसको नामजद किया गया वो मर्डर ना हो। हमारी जो एक्सपीरियंस है, क्योंकि इसमें जो मदई होते हैं वो बड़े सोच समझ के, वो एक सिंगल मर्डर हो उसकी एफआईआर में बड़े सोच समझ के बंदे लिखवाते हैं। वो कभी भी अपना पर्चा एफआईआर खराब नहीं करते। लेकिन इसमें हमने बहुत एफर्ट्स की, अफसरान ने भी चेक किया, उसका टेक्निकली भी हमने चेक किया, तो जमशेद इसमें मुलजम पुलिस की तफ्तीश में नज़र ना आया। तो फिर तफ्तीश का रुख हमने दूसरी साइड पर मोड़ा। वो तफ्तीश का दूसरा रुख क्या था? दूसरा रुख ये था कि जो ये जो मकतूला थी फौजिया और उसकी बेटी, फौजिया की अपने हस्बैंड से खुला का मामला चल रहा था। इसने खुला लिया हुआ था और बच्चों की हवालगी का केस अपने मियाँ अंसर के साथ चल रहा था। अब इसमें एक बड़ी अहम चीज़ है, अहम पॉइंट था इसमें। वो अहम पॉइंट ये था कि कुछ 1-2 माह पहले इस मकतूला फौजिया ने जो अपनी बेटी है 13 साला मिशाल, उसके साथ गैंग रेप की एफआईआर अपने मियाँ और अपने देवर गजम्फर के खिलाफ करवाई। ये और उस एफआईआर में जो अंसर और गजम्फर था ये इश्तिहारी हो चुके थे, पेश नहीं हुए थे पुलिस के पास। ये बड़ा एक अहम पॉइंट था इस केस में। चूँकि मदैया ने जमशेद को नामजद किया, जमशेद का क्या, जब हमने तफ्तीश की तो हमें कुछ मामलात मशकूक नज़र आने लगे मदैया के रेफरेंस कि मदैया ने उसको क्यों नामजद किया जमशेद को। जमशेद के जो ताल्लुक थे वो मकतूला के साथ थे, अपने मियाँ के साथ उसके ताल्लुक ख़राब हो गए, खुला ले लिया। तो उसका जो मीनवाइल उससे पहले भी उसका जो राब्ता था वो जमशेद नामी शख्स के साथ था। अब ये एक हिसाब से मदैया ने
اپنے بھائیوں کے اوپر، کیونکہ وہ گینگ ریپ کے اسی مقتولہ کی بیٹی کے ساتھ ملزم بھی تھے، اشتہاری بھی تھے، تو اس نے اس چیز کو رخ تبدیل بھی کرنا چاہا کہ یہ جمشید کے اوپر، اب جمشید کے سے ہمیں کوئی وجہ اناد سامنے نہیں آئی کہ وہ کیوں قتل کرے گا، اس کے تو تعلق تھے اس عورت کے ساتھ، مقتولہ کے ساتھ، وہ کیوں قتل کرے گا، ہمیں کوئی وجہ اناد سامنے نہیں آئی۔ جب ہم نے مدیہ کے اوپر کام کرنا شروع کیا، شک کی بنا پہ، مدیہ کی بہن ہے شمیم بی بی، اس کے اوپر کام کرنا شروع کیا، ان کے سی ڈی آرز لیے، ڈیٹا لیے، تو ہمیں جو ڈبل مرڈر کا رخ ہے وہ ادھر جاتا ہوا نظر آیا۔ ہمیں کچھ ایسے ہم نے لوگوں سے دریافت عمل میں لائی تو پتہ چلا کہ یہ جو مدیہ اور اس کی بہن ہے، یہ مختلف لوگوں سے کہتی تھی کہ ایک نہ ایک دن پولیس نے ہمارے تک پہنچ جانا ہے، تو ہم یہاں سے بھاگنا چاہتے ہیں، ہم یہاں سے نکلنا چاہتے ہیں، تو ہمیں پناہ دی جائے۔ اور ان لوگوں نے ہمیں آ کے بتایا بھی کہ یہ اس قسم کی باتیں ہم سے یہ لوگ کرتے تھے۔ جب ہم نے ان کو انٹیروگیٹ کیا، انویسٹیگیٹ کیا، تو ہم نے ان کا ڈیٹا سامنے رکھا، ہم نے جو شہادتیں جن لوگوں کے ساتھ انہوں نے باتیں کی تھی کہ ہمیں یہاں سے بھاگنے میں مدد کرو، ہمیں پناہ دو، ہم گجرات شہر کو چھوڑنا چاہتے ہیں، تو ان کا جو اقبالی بیان ہے وہ ہمارے سامنے آیا۔ اقبال یہ قتل کرنے میں شامل نہیں تھے، لیکن ان کو پتا تھا اور انہوں نے شہادت کو چھپایا۔ یہ براہ راست قتل کرنے میں شامل نہیں تھی خواتین، لیکن انہوں نے قتل کو چھپایا، جو ایویڈنس تھا اس کو ضائع کیا۔ اب جو مدیہ تھی وہ اسی گھر میں موجود تھی جہاں پہ قتل ہوا، ساتھ والے کمرے میں موجود تھی، اور وہ کہتی ہے مجھے تو پتہ ہی نہیں، اور اس کو سارا پتہ تھا، یہ پلان تھا، اور اس کو قتل کرنے والے کوئی اور نہیں تھا۔ اس خاتون کو، اس کی بیٹی کو قتل کرنے والا اس بیٹی کا سگا والد اور اس کا سگا چچا تھا، جو گینگ ریپ کی اس بیٹی کے ساتھ مقدمہ میں اشتہاری بھی ہیں۔ پھر ہم نے اس پہ بڑا کام کیا، ورک کیا، ہمیں یہ ملزم نہیں مل رہے تھے، کیونکہ چونکہ یہ گینگ ریپ میں اشتہاری ہو چکے تھے، تو گینگ ریپ چھوٹا جرم نہیں ہے، تو اس میں انہوں نے پھر یہ اس ایویڈنس کو ختم کرنے کے لیے بھی ان کو قتل کیا، کیونکہ جب مدیہ بھی ختم ہوگی اور جو اس میں جس کے ساتھ گینگ ریپ کا الزام تھا وہ بھی اس میں ختم ہوگی، تو پھر ہم نے ان کو بڑی ایفرٹ سے، اللہ تعالیٰ نے مہربانی کی، افسران نے ہمیں لمحہ بلمحہ گائیڈ کیا، فیسیلیٹیٹ کیا، تو ہم نے جو دونوں ملزمان تھے اس میں، انصر اس کا والد بچی کا، مقتولہ کا والد اور اس کا چچا، اس کو گرفتار کیا، اس گینگ ریپ مقدمے میں بھی گرفتار کیا ہم نے، اس کا پھر ہم نے ڈی این اے کروایا اس میں دونوں ملزمان کا۔ وہ ڈی این اے رپورٹ جب آ جائے گی تو اس کیس کا بھی، گینگ ریپ کا بھی فیصلہ ہو جائے گا، اور اس جو ڈبل مرڈر جو انہوں نے کیا تھا اس میں ان سے ہم نے اعلیٰ قتل برآمد کیے۔ اعلیٰ قتل برآمد کر کے انہوں نے یہ اعتراف جرم کیا کہ جو میری بیگم ہے اس کا ناجائز تعلق تھے کسی کے ساتھ، اور اس سے تنگ آ کے میں نے جون سا یہ قتل کیا، اور میں اس کو سمجھاتا تھا کہ ایسے نہ کرو، اور اس کا بیٹی کے ساتھ جو گینگ ریپ کا معاملہ تھا اس میں ڈی این اے رپورٹ جو ہی آتی ہے اس میں اگر وہ کیونکہ یہ مین ایویڈنس ہمارے پاس، کیونکہ وہ نہ مقتولہ تھی اس وقت، نہ وہ جس کے ساتھ گینگ ریپ ہوا، وہ بھی اللہ کو پیاری ہو چکی ہیں، انہوں نے قتل کیے، تو اس کی رپورٹ آ جائے گی، اس کا بھی فیصلہ ہو جائے گا، اور وہ جو دونوں ملزمان ہیں انصر اور غضنفر، وہ اس میں اعلیٰ قتل برآمد کر کے چالان ہو چکے ہیں، اور اس میں جو اس کی انصر اور غضنفر کی بہن ہے جو مدیہ، یہ بہن تھی، انصر اور غضنفر کی بہن تھی جو مدیہ، یہ وٹے سٹے کی شادی ہوئی تھی، تو وہ اس میں شمیم بی بی اور تمثیلہ جو اس میں یہ 201 پی پی سی کے تحت چالان ہوئے ہیں۔ اب چونکہ اس میں مدیہ چالان ہو چکی ہے، مدیہ اس میں گناہ گار ثابت ہوئی 201 کی حد تک، تو اس میں جو مقتولہ فوزیہ کی بہن ہے بشرا بی بی، وہ اس میں مدعی سٹینڈ ہوئی۔ اب اس مقدمہ میں جو مدعیہ ہے وہ بشرا بی بی ہے، جو مقتولہ فوزیہ اور مقتولہ مشال کی خالہ، مقتولہ فوزیہ کی بہن ہے۔ تو اس طرح کر کے اس مقدمے میں بڑا ٹویسٹ آیا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیابی دی کہ اس میں جو مدعیہ تھی وہ ملزمہ بن گئی، ایک نیا مدعی ہمیں سٹینڈ کرنا پڑا، اور جو اشتہاری تھے انہوں نے ہی یہ قتل کیے، ان کا ختم کیا سلسلہ، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ ہمارے اوپر جو ان سا گینگ ریپ کا بہت بڑا مقدمہ ہے۔ اس میں جو میرٹ پر تفتیش کی گئی ہے، ڈی این اے رپورٹ آتی ہے، اس کے اکارڈنگلی پھر فردر اس میں پروسیس کیا جائے گا۔ بہت شکریہ۔